अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। चलिए दरूद शरीफ पढ़ें फिर क्लास शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Bismillahirrahmanirrahim. अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद Allahumma salli ala Muhammad व अला आलि मुहम्मद wa ala ali Muhammad कमा सल्लैता अला इब्राहीम kama sallaita ala Ibrahim व अला आलि इब्राहीम wa ala ali Ibrahim इन्नका हमीदुम मजीद। innaka हमीदुम hamidum majid. मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद Allahumma barik ala Muhammad व अला आलि मुहम्मद wa ala ali Muhammad कमा बारकत अला इब्राहीम कमा كما باركت على إبراهيم व अला आलि इब्राहीम وعلى آل إبراهيم इन्नका हमीदुम मजीद। إنك हमीदुम حميد مجيد मजीद। रब्बि यस्सिर रब्बि رب यस्सिर يسر वला तुअस्सिर वला ولا تعسر वतम्मिम बिल खैर तुअत्मिम وتمم بالخير बिल वबिक नस्तईनु वबिक وبك नस्तईन نستعين या फत्ताह या يا फत्ताह। فتاح ज़िदनी इल्मा رب रब्बि زدني علما रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि رب ज़िदनी زدني علما रब्बि ज़िदनी इल्मा। रब्बि رب ज़िदनी زدني علما इल्मा। जी, तो आपने जैसे ग्रुप पे देख ही लिया होगा कि आप, और पहले भी आपको बताया जा चुका है कि आपके दिसंबर की लास्ट वीक में एग्जाम होंगे। तो आप लोगों ने तैयारी शुरू कर दी? जी, जल्दी जल्दी जवाब दीजिए। देखिए, आपको पहले भी बताया गया था ना कि इसी मंथ के लास्ट में आपको, आखिरी हफ्ते में आपके एग्जाम होंगे, है ना। तो इंशाल्लाह आपको टाइम टेबल और सिलेबस जल्दी ही शेयर कर दिया जाएगा। लेकिन जैसा आपको मालूम है कि लास्ट वीक में आपके एग्जाम होंगे, तो अब आप अपनी तैयारी शुरू कर ही दी होगी बहुत से लोगों ने। देखिए, जो आपको पढ़ाया गया है ना, उसी में से आपसे सवाल किए जाएंगे। माशाल्लाह पहले भी बहुत सारे लोग एग्जाम दे चुके हैं, तो उन्हें तो एक्सपीरियंस होगा ही इंशाल्लाह। लेकिन जो नए हैं, नए जुड़े हैं या नए पढ़ रहे हैं, तो इंशाल्लाह उनके लिए भी बहुत अच्छा एक मौका है ये सीखने का, एग्जाम देने का, है ना। तो कोशिश रहे, वैसे तो सभी के लिए कंपलसरी है। देखिए, जो भी हम क्लास ले रहे हैं उन सभी के लिए जरूरी है एग्जाम देना, है ना। इसमें मौजूद होंगे जो पिछले साल एग्जाम दे चुके होंगे। मौजूद है? जी अपनी जी, बताएं आप किस जी तरह अपना एग्जाम हुए आप तो। माशाल्लाह, आप तो हाँ विनर भी रह चुकी हैं आप, है ना। जी अपनी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत इजीली पूछा जाता है, बस जो पढ़ाया जाता है उसी में से थोड़े थोड़े क्वेश्चंस किए थे लास्ट जी, टाइम हम लोगों ने, तो बल्कि ऑफलाइन दिया था मस्जिद में जाकर। तो मस्जिद बहुत में आके अच्छा आप लगा लोगों ने था। ऑफलाइन दिया था। तो जी डरने की, घबराने की जरूरत नहीं है। बस आपने जो पढ़ा है आपसे उसी में से क्वेश्चंस किए जाएंगे, है ना। जैसे आप सुन्नतें पढ़ रहे हैं, तो अब खाना खाने की, पानी पीने की, आपने जो सुन्नतें पढ़ी हैं उसी में से आपसे क्वेश्चंस किए जाएंगे, है ना।
اور اسی کے ساتھ ساتھ جو آپ کو کھانے کے درمیان کی بات کی جو دعائیں اس میں بتائی جاتی ہیں، وہی دعائیں آپ سے کوئی سی بھی سن لی جائے گی، ہے نا. اور اسی طرح جو آپ حدیث پڑھ رہے ہیں تو اس میں سے آپ سے حدیث سن لی جائے گی. سب اورل رہے گا، ریٹرن میں کچھ بھی نہیں رہے گا. تو انشاءاللہ بہت آسان ہوتا ہے. تو آپ سبھی ایگزام ضرور دیں اور اپنے نام نوٹ کروا دیں. جی بتا دیں سب سے پہلے نام، جی جلدی جلدی میرا نام لکھ جائیں اپنا. جی انشاءاللہ. صدف صدف نام. جی صدف نام. جی سیکنڈ نمبر سمینہ خان. سمینہ خان. ماشاء اللہ سمینہ خان. صفیہ جی اقتدار. صفیحہ. جی صفیہ اقتدار. جی صفیہ اقتدار. صفیہ اور اقتدار. جی ماشاء اللہ آپ بھی دے چکی ہیں پچھلی بار ایگزام، ہے نا. فریدہ جی جی خان نے بھی بولا ہے شاید ان کی آواز بریک ہو رہی ہے. دار. جی فریدہ خان صاحبہ. جی بہت ماشاء اللہ ایزیلی ہوتے ہیں، جی آسان بالکل. جو پڑھائے جاتے ہیں اسی میں سے پوچھا جاتا ہے الحمدللہ. جی جی فریدہ خان کے بعد اور کون ہے؟ ابھی ہم جوائن ہوئے. السلام علیکم. اب جی بھی ابھی دیکھیے نہیں جوائن ہوئے ہیں. نہیں جڑے ہیں تو بھی دیکھیے جتنا آپ نے پڑھا ہے نا، ابھی جو آپ نے پڑھا ہے آپ سے اسی میں سے پوچھا جائے گا. اس میں 2 گروپ بنا دیے جائیں گے. آپ جو نئے لوگ ہیں آپ کا سلیبس تھوڑا کم رہے گا ابھی، کیونکہ ابھی جڑے ہیں آپ. اور جو پرانے ہیں تو ان کا سلیبس الگ رہے گا. آپ کو سلیبس بتا دیا جائے گا آپ نے جتنا بھی پڑھا ہے، لیکن آپ ایگزام ضرور دیں تو آپ کو ایک ایکسپیرینس ہوگا انشاءاللہ، ہے نا. تو نام آپ ضرور لکھ پائیں. الگ الگ 2 گروپ بنا دیے جائیں گے. جو پرانے ہیں ان کا ایگزام، ان کا سلیبس تھوڑا سا الگ ہوگا، بڑا ہوگا، زیادہ ہوگا. اور آپ لوگ جو ابھی نئے جڑتے جا رہے ہیں یا جو پڑھ رہے ہیں ابھی، تو ان کا سلیبس کم ہوگا. تو ایگزام تو آپ سبھی دیں، جو نئے جڑے ہیں وہ بھی. پھر لکھ لیجیے نام آفرین لطیف. جی بالکل. آپ ڈر کم کر آپ دیا آپ نے. روبینہ منصوری. جی رقیہ منصوری. روبینہ منصوری. روبینہ. جی ٹھیک. آپ خود ایگزام دیں گے تو آپ کو بالکل ایسا لگے گا ہی نہیں کہ ہم اورل ہوگا اور جو آپ کو پڑھایا گیا ہے بس اسی میں سے آپ سے کوشچنز کیے جائیں گے. دعائیں تو بھی نہیں بالکل یاد ڈرے نہیں، گھبرائے نہیں. دعائیں بھی جی یاد کرنا ہے نا سنتوں کی. جی جی بس جو پڑھایا گیا ہے اس کو خوب اچھے سے ہم یاد کر لیں گے انشاءاللہ. جی جی روبینہ منصور. جی اور جی ثنا. السلام علیکم. ابھی لکھ لیجیے. جی میں نے آپ کو آواز لگائی تھی بس آپ نے نام نہیں دیا ابھی تک. جی لکھ لیجیے انشاءاللہ ایگزام. انشاءاللہ. جی لکھ لیا آپ کا. اور اب پہ کائی کا نام لکھنا ہے؟ ہم نے لیٹ یہ جوائن کیا. آپ کے دسمبر میں ایگزام ہونے والے ہیں اس کے نام لکھے جا رہے ہیں. ہمارا بھی لکھ لیجیے جوہی خان. جی جوہی خان. سمرین عابد. سمرین عابد. جی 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 آپ آفرین اظہر، آپ موجود ہیں کلاس میں؟ آفرین اظہر. بھی آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. میری آواز سبھی کو نہیں آ رہی ہے کیا؟ نہیں آ رہی ہے، ہمیں تو آ رہی ہے. ہمیں آ رہی ہے. جی آپ کے ادھر تھوڑا سا نیٹ ورک پرابلم ہوگا اس لیے شاید نہیں آ رہی ہوگی نا آپ کو. آپ نے ہمارا آفرین لکھ لیا. آفرین اچھا لطیف. آفرین اظہر. آفرین اظہر موجود ہیں کلاس میں؟ میری آواز نہیں پہنچ پا رہی شاید ان تک. چلیے ٹھیک ہے اپن شروع کرتے ہیں اور انشاءاللہ اور لوگ جڑتے جائیں گے تو پھر جو رہ گئے ہیں وہ اپنا نام اور دے دیں. اچھا آپ یہ جو زویا علی کے نام سے ہیں، آپ موجود ہیں کلاس میں؟
زویا علی ہم تک جی شاید آواز آج نہیں. نیو جوائن ہوئی ہے، اسلامیہ مسجد سے ہیں یہ زویا. اچھا آج ہی جوائن ہوئی ہے یہ. جی میں نے کہا تھا ان سے جوائن کر لینا، یہ منع کر رہی تھی کہ مطلب ابھی تو ایگزام ہوں گے تو ہم ایگزام نہیں دے پائیں گے. میں ان کا جوائن تو کر لینا، پڑھ لینا، ایگزام بھلے ہی مت دینا لیکن جڑ ہاں جانا. تو جی آج جی جڑی جی. ہیں، یہ پہلی کلاس ہے آج ان کی، شاید کچھ پرابلم آ رہی ہو. مائک پہ سے میں نے اچھا، بتا تو دیا تھا جوائن ہونا کیسے ہونا ہے. جی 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 چلیے ٹھیک ہے کوئی بات نہیں. چھوٹی ہے ابھی، زیادہ بڑی نہیں ہے. اپی آپ ہے نا نکھت صاحبہ کی لیو لگا دیجئے گا، ان کی طبیعت خراب ہے تو انہوں نے بولا تھا مجھ سے، میں نے کال کیا تھا تو. اچھا اچھا نکھت پروین. جی نکھت پروین. ٹھیک ہے. اور یاسمین فاروقی صاحبہ ہیں، وہ بھی لیو پہ گئی ہوئی ہیں اس منتھ کی، ان کی بھی لگا دیجئے گا. یاسمین فاروقی. جی جی وہ تو پورے منتھ لیو پہ گئی ہوئی ہیں، کہہ دیا تھا انہوں نے. جی جی لیکن آپ ان کو کال کر کے ایگزام کے لیے ضرور بتا دیجیے گا ہے نا. جی جی انشاءاللہ. آج بڑے کم لوگ جوائن ہوئے ہیں، بہت سے لوگوں نے کال بھی ریسیو نہیں کیا، میں نے لگایا بھی تھا تو. ہاں آج بہت کم لوگ دکھ رہے ہیں، 12 ہی لوگ جڑے ہیں ابھی تک. جی 25 اسٹوڈینٹس ہیں جبکہ. جی 25 26. اچھا غفرانہ خان جو ہیں وہ بھی نہیں جڑیں گی شاید آج ہے نا. جی میں نے کہا تو تھا، وہ تو بول رہی تھی انشاءاللہ ہم جڑ جائیں گے، انہوں نے تو ریسیو کیا یہ تھا. تو ریگولر رہتی ہیں ماشاء اللہ. غفرانہ ہیں، عرشی ہیں، اور علمہ ہیں، رحمت نور ہیں. چلیے انشاءاللہ ہو سکتا ہے تھوڑی دیر میں جڑے تو اپن ایک بار اور نام پوچھ لوں گی میں تو انشاءاللہ نوٹ کر لوں گی ہے نا. تو دیکھیے ڈیٹ تو انشاءاللہ آپ کو بہت جلدی بتا دی جائے گی، لیکن کی جو لاسٹ ویک ہے اس میں انشاءاللہ آپ کے ایگزام ہوں گے ہے نا. اور سلیبس بھی انشاءاللہ کل ہی کیونکہ میٹنگ ہوئی ہے تو انشاءاللہ آج کل میں سلیبس بھی بنا لیا جائے گا، تو آپ کو سلیبس بھی شیئر کر دیا جائے گا گروپ پر ہے نا. تو آپ ابھی تک ہم نے جو پڑھا ہے انشاءاللہ اسی میں سے آئے گا، بہت آسان. جو سنتیں ہم پڑھ رہے ہیں اسی میں سے کوشچنس ہوں گے. جیسے سپوز میں اگزامپل کے طور پہ مان لیجئے ایک کھانا کھانے کی سنتیں پہ کہ کھانا کھانے کی کتنی سنتیں ہیں آپ سے کوشچن کیا جائے گا ہے نا. تو آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ کھانا کھانے کی کتنی سنتیں ہیں، یا آپ سے یہ پوچھ لیا جائے گا کہ کھانا کھانے کی کوئی 5 سنتیں بتائیے. تو اس طرح کے آپ سے سوال ہوں گے ہے نا. تو اس میں ڈرنے جو نئے لوگ ہیں ڈرنے گھبرانے کی بالکل نہیں. اور اسی طرح آپ سے دعاؤں کے متعلق سوال کیا جائے گا ہے نا کہ کھانا کھانے کی دعا بتائیے، یا کھانا کھانے دسترخوان اٹھانے کی دعا بتائیے، یا مسجد میں داخل ہونے کی یا باہر نکلنے کی. جو سنتیں آپ نے پڑھی ہیں اسی میں سے آپ سے سوال ہوگا. لیکن بس ہمیں کیا کرنا ہے تو انشاءاللہ ہمیں سنتیں بھی خوب اچھے سے یاد کرنی ہے تاکہ ہمیں جواب دینے میں پریشانی نہیں ہو، ہم فر جواب دے دیں. اور اسی طرح دعائیں بھی ہم خوب اچھے سے یاد کر لیں. الحمدللہ ہم مخارج سے تجوید سے قرآن پاک بھی سیکھ رہے ہیں تو ہم کوشش کریں کہ ہم دعائیں بھی خوب اچھے سے سنائیں. اور کلاس میں جو آپ کو حدیثیں پڑھائی جا رہی ہیں، ابھی کتنی حدیثیں ہو گئی آپ کی کلاس میں؟ 24. 25 ہو گئی ہیں نا شاید. جی جی تو جو نئے لوگ ہیں ان کا تھوڑا سا سلیبس کم کر دیا جائے گا. اور جو پرانے ہیں ماشاءاللہ وہ تو پہلے 1 سے 15 تک دے چکے ہیں ایگزام ہے نا. تو آپ کی انشاءاللہ 1 سے 25 تک رہیں گی، بس 10 کو آپ کو اچھے سے اور پکا کرنا ہوگا انشاءاللہ ہے نا. تو اسی میں سے آپ سے سوال کر لیا جائے گا حدیثوں کے بارے میں کہ حدیث سنائیے. تو اس طرح سے ایگزام ہوگا ہے نا. اچھا اسی میں آپ کو کوئی ڈاؤٹ، ابھی تک ہم نے جو سنتیں پڑھی ہیں اس پوری سنتوں میں آپ کو کہیں کچھ ڈاؤٹ ہو تو آپ مجھ سے سوال کر سکتے ہیں، اپنا ڈاؤٹ کلیئر کر لیجئے. اور یہی سب انشاءاللہ آج ہم ریوائز کر لیتے ہیں ہے نا. کیونکہ اب دیکھیے یہ ہفتہ ہے اور اگلا ہفتہ اس کے بعد جو آنے والا ہفتہ ہے اس پہ تو انشاءاللہ آپ کا ایگزام ہو جائے گا ہے نا. تو یہی 2 ہفتے ہیں، جلدی جلدی آپ اپنا انشاءاللہ آج جتنے لوگوں نے نام دے دیا ہے تو یہ لسٹ میں گروپ میں شیئر کر دوں گی، اور باقی جو رہ گئے ہیں بھی اپنا نام جلدی ہی نوٹ کروا لیں. جی جی. اور دیکھیے 17 تاریخ لاسٹ ہے فیس پے کرنے کی ہے نا. آپ نے پڑھا ہی ہوگا، ایک بار اور میں آپ کو ریوائز کرا دوں کہ آپ کی ایگزام فیس 500 روپے رہے گی ہے نا.
اور 17 تاریخ سے پہلے پہلے آپ لوگ جمع کر دیں، ٹھیک ہے نا؟ جی جی چلیے اپی، اور تو ایک سہولت بھی ہے، جو 3 ایگزام دے گا اس کو 1000 پے کرنا ہے۔ ہاں آپ کے لیے دیکھیے ایک سہولت بھی ہے، اگر آپ ایک ایگزام دے رہے ہیں تو 500 روپے فیس رہے گی، اگر آپ ایک سے زیادہ دے رہے ہیں، 2 یا 3 ایگزام دے رہے ہیں، کیونکہ دیکھیے ماشاء اللہ بہت ساری کلاسز چل رہی ہیں، لیول 1 2 3 کی بھی چل رہی ہیں، آپ اس کا بھی ایگزام دینا چاہتے ہیں، انگلش پڑھ رہے ہیں کوئی بہت سے لوگ اس کا ایگزام دینا چاہ رہے ہیں، اگر آپ 2 3 ایگزام ساتھ دیں گے تو آپ کو اس میں سہولت رہے گی، ہے نا، فیس پے کرنے میں انشاءاللہ۔ تو جتنے بھی سبجیکٹ پڑھ رہے ہیں کوشش کریں کہ سبھی کا ایگزام دیں، ہے نا۔ چلیے اب بتائیے، آپ کو کہیں ڈاؤٹ ہو تو پوچھ لیجئے، یا کچھ رہ گیا ہو، کچھ سمجھ میں نہیں آیا ہو تو پوچھ لیجئے آپ لوگ۔ ابھی سب ایگزام الگ الگ ہوں گے نا؟ جی سب کا ایگزام الگ الگ ہوگا، سنتوں کا الگ ہوگا، تجوید کا الگ ہوگا، ڈے اور ٹائم بتا دیا جائے گا آپ کو، ہے نا، ڈے اور ٹائم بتا دیا جائے گا کہ کس دن اور کس ٹائم آپ کا ہوگا۔ بس یہ ہے کہ ایک دن میں 2 ایگزام بھی ہو سکتے ہیں، آپ لوگ اپنی تیاری مطلب سبھی کی کمپلیٹ کر کے رکھیں۔ ہاں جب جیسے جس دن سنتوں کا ہوگا تو اس دن ہو سکتا ہے تفسیر کا بھی ہو جائے آپ کا، اور آپ کا انگلش کا بھی ہو جائے، تو آپ اس طرح سے اپنی تیاری کریے گا کہ انشاءاللہ 2 3 دن میں ہی آپ کے سارے ایگزام ہو جائیں گے، ہے نا۔ تو کوشش اور تیاری اپنی یہی رہے کہ 2 3 اپن اس حساب سے چلیں کہ ایک دن میں اگر ہمیں 2 ایگزام بھی دینا ہے تو ہم آسانی سے دے لیں، ہے نا۔ جی اب اور لوگ پڑھ گئے ہیں، اگر چاہیں تو آپ لوگ نام لکھوا دیں جو رہ گئے ہیں ایگزام کے لیے۔ یہ پوچھا ہے پر ایگزام 500 روپیز ہے، مطلب تجوید کا الگ اور یہ سننا کلاسز کا الگ؟ جی جی سب کے ایگزام الگ ہوں گے، دیکھیے سبجیکٹ الگ ہے تو آپ کو سرٹیفکیٹ بھی الگ دیا جائے گا اس کا، ہے نا۔ اگر آپ سنتوں کا ایگزام دے رہے ہیں تو آپ کو سنتوں کا سرٹیفکیٹ دیا جائے گا، اور آپ اگر انگلش کا یا لیول 1 یا لیول 2 کا دے رہے ہیں تو اس کا سرٹیفکیٹ آپ کو الگ ملے گا، اس کا ایگزام بھی آپ کا الگ ہوگا۔ جی میں یہ پوچھ رہی ہوں کہ مطلب پر یہ جو بھی ایگزام ہے ہمارا اس کا پر 500 روپیز ہے فیس؟ نہیں اگر آپ ایک سے زیادہ دے رہے ہیں، ایک دے رہے ہیں تو آپ کا 500 رہے گا، ہے نا، اور اگر نہیں 2 یا 3 ایک ایگزام دے دو بھی دیں گے تو بھی 500 رہے گا، اگر 3 ایگزام دیں گے تو 1000 رہے گا۔ 1000 ہو جائیں گے آپ کے۔ جی 500 مطلب 2 ایگزام ہو جائیں گے ہمارے کور؟ جی چلیے ہاں ٹھیک تو ہے، دو کی آپ کی تھینک ہاں 500 رہے گی، اور اگر آپ 3 دے رہے ہیں تو پھر اس میں کم ہو جائیں گے۔ جی یو، ٹھیک ہے۔ جی پھر جی بولیں۔ یہ سننا کیا جو ہوگا ایگزام، اس جی میں ہے نا، مطلب آپ سلیبس بتائیں گے کیا کیا ہوگا، کیونکہ بہت زیادہ ویک مطلب ہم نے نہیں اٹینڈ کیے۔ ہاں دیکھیے اگر آپ نیو ہے نا تو آپ کو اسی حساب سے آپ کو سلیبس دیا جائے گا، ہے نا، تو ابھی تک جتنا ہو گیا ہے، اور جو پرانے ہیں ان کا سلیبس الگ رہے گا، ان کا تھوڑا زیادہ رہے گا، تو آپ گھبرائیں نہیں، لیکن اگر آپ کا کچھ چھوٹ گیا ہے، جیسے سلیبس آپ کا ڈال دیا جائے گا، اگر اس میں سے کچھ چھوٹ گیا ہے تو آپ کلاس میں لے کر نوٹ کر لیں اور اسے پڑھ لیں تھوڑا سا، ہے نا، ٹھیک ہے۔ جیسے آپ لوگ جو نئے جڑے ہیں ابھی ان کا سلیبس انشاءاللہ کم ہی رہے گا۔ جی جی اب باقی اور لوگ جو اب آئے ہیں تو اپنے نام نوٹ کروا دیں ایگزام کے لیے۔ دیکھیے میں ایک بار پھر سے ریپیٹ کر رہی ہوں، نام جن کا نہیں ہو وہ بتا دیں، ہے نا۔ صدف ناطق، سمیرہ خان، صفیہ اقتدار، فریدہ خان، روبینہ منصوری، ثنا خان، آفرین لطیف، جوہی خان، سمرین عابد، ابھی اتنے لوگوں کے نام آئے ہیں، اور بتائیں اور لوگ جو ابھی جڑے ہیں اپنے نام نوٹ کروا دیں۔ جی علما، یو پی سے ہیں آپ؟ جی جی آپ بھی نام نوٹ کروائیں اور ایگزام دیں سنتوں کا۔
अभी मेरा तो काम कंप्लीट नहीं है, मैंने तो क्लास नहीं ली थी। नहीं लिए तो आप कोशिश तो करें, देखिए एक्सपीरियंस होगा आपको एग्जाम देने का, है ना? तो कोशिश तो करें आप, आपका वैसे भी आप नहीं है तो सिलेबस आपका कम ही रहेगा। ठीक है, तो लिख लूँ तो आपका नाम? लिख लीजिए। जी। और देखिए जो अपन पढ़ रहे हैं तो फिर सभी के लिए कंपलसरी है एग्जाम देना, तो है ना? जी। जी नोट कर लिया मैंने। और कौन जुड़ा है अभी जल्दी से बता दें नाम। गुफराना खान। जी अपी हमारा नाम लिख लीजिए। जी। जी और कौन जुड़ा है? रहमत नूर। जी मौजूद है क्लास में? रहमत साहिबा क्लास में मौजूद हैं? चलिए अभी तक शायद उन तक आवाज नहीं पहुंच रही है। करवा लेंगे, और जी जो रह अपी जाए बोल तो रहे इंशाल्लाह हैं। ग्रुप पे डाल दिया जाएगा, तो और बाकी जो रह गए हैं तो वो फिक्र से इंशाल्लाह करवा लेंगे नोट, है ना? तो चलिए सबसे पहले अब बताएं अपनी सुन्नतें। फिर नेक्स्ट वीक में एग्जाम होएगा? लास्ट वीक में, इस मंथ की लास्ट वीक में होगा। अच्छा। अपी उनका माइक ओपन नहीं हो पा रहा, रहमत नूर साहिबा का। अच्छा तो चैट पे बता दें आप। ये क्लास में ग्रुप पर आप नाम नोट करवा दें, है ना? जो रह गए हैं ग्रुप पे भी करवा सकते हैं। चलिए अब बताइए अपनी सुन्नतें कहाँ से अपन ने इस साल कितनी पढ़ ली हैं, और अपन उनको रिवाइज कर लें अब। हाजमा साहिबा, पीडीएफ जी। तैयार हो गई। पीडीएफ जिन लोगों का वर्क कंप्लीट नहीं है तो वो उसमें से देखकर कर लेंगे इंशाल्लाह। पीडीएफ देखिए, क्लास की रिकॉर्डिंग डाली जाती है ना, तो उसमें से जी कोशिश कीजिए, या आपकी क्लास के जो क्लासमेट हैं, अब जैसे माशाल्लाह सदफ नातिक हैं, इनके पास वर्क कंप्लीट रहता है, तो आप एक दूसरे की हेल्प कीजिए, एक दूसरे से ले लीजिए अगर आपके पास कुछ कम है तो, है ना? क्योंकि पीडीएफ तो अभी बन रहा है, अभी बना नहीं है पीडीएफ पूरा, तो इसीलिए क्लास की जो रिकॉर्डिंग है आप चाहें तो वहां से भी नोट कर सकते हैं, और आप चाहें तो अपनी क्लास में जो मौजूद हैं आपके साथ पढ़ने वाले, आप चाहें तो उनसे भी लेके थोड़ी सी मेहनत करके कर लें, ना? जिस सब्जेक्ट का भी रह गया आपका कम अनकम्प्लीट है वो कंप्लीट कर लें। देखिए हमने इसमें पढ़ी है जुमे की सुन्नतें, सभी के पास लिखी हुई हैं? नहीं, मेरे पास नहीं लिखी हुई अपनी। नहीं आप तो नहीं है, अभी नहीं होंगी आपके पास, इसीलिए सिलेबस में अलग अलग दोनों का शेयर कर दूंगी, तो फिर आपको मुश्किल नहीं होगी। जो पुराने लोग हैं वो बताएं, आपके पास लिखी हुई हैं सभी के पास? लिखी है अपनी। जी बिल्कुल। अब देखिए आप लोग क्या करेंगे, जो पुराने हैं तो वो सुनाएंगे भी, और जो लिखी हुई हैं तो वो ग्रुप पर भी शेयर कर देंगे, तो जिसके पास नहीं होगी ना तो इंशाल्लाह वो नोट कर लेगा, तो आपको भी सवाब मिलेगा। हमारे ठीक है पास ना? ना जुमे की जी सुन्नतें। मैं बताऊं जुमे की सुन्नतें। बताइए हाँ। तो लिख लेंगे। हाँ बता, आप बोल भी दीजिए तो रिकॉर्डिंग में आप फिर चाहें तो जिनकी रह गई हो तो क्लास की रिकॉर्डिंग सुन लीजिएगा, तो उसमें से आपको हेल्प हो जाएगी ना। चलिए बताइए, जो सुन्नतें बताइए आप, गौर से ध्यान से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुनिएगा। जी। जुमे की सुन्नतें, सबसे पहले अपन को गुस्ल करना है। नंबर 1 गुस्ल करना। हम्म। और नंबर 2 साफ सुथरे कपड़े पहनना। जी। नंबर 3 खुशबू लगाना और बालों में तेल लगाना। और नंबर 4 है अव्वल वक्त पर जाना मस्जिद, हम्म। और पैदल चलकर जाना मस्जिद। ये ये लड़कों के लिए है। नंबर जी। 6 जुमे के दिन इमाम से पहले मस्जिद पहुंच जाना। जी। नंबर 7 है मस्जिद में दाखिल होते ही 2 रकात नफल ताहियतुल मस्जिद पढ़ना। जी। और नंबर 8 है खतीब के करीब बैठना, मतलब इमाम के करीब जी। बैठना। ये भी मर्द हजरात के लिए है। और जी। नंबर 9 है मुक्तदियों का खुतबा जुमा गौर से और खामोशी के साथ सुनना। हम्म। और नंबर 10 है दौरान खुतबा के दौरान फिजूल बात और फिजूल काम कतई ना करना। और नंबर जी। 10 है कसरत से दरूद इब्राहिम पढ़ना। नंबर 11 है सूरह क़ाफ की तिलावत करना। नंबर 12 है जुमे के दिन सदक़े का एहतमाम करना।
اور نمبر جی 13 ہے جمعہ ادا کرنے کے بعد قیل اللہ کرنا، مطلب پھر کھانا کھانا. جی پہلے تو یہ آپ قیل اللہ کرنا ہے نے مطلب آرام کرنا ہے، پھر اس کے بعد کھانا کھانا ہے جمعے کے دن. جی اس بات کا خاص خیال رکھیں، یہ سنتوں میں ہو رہا ہے نا جمعے کے دن کی یہ 13 سنتیں ہیں، ہے نا. تو آپ لوگ جس کے پاس نہیں ہو تو وہ نوٹ کر لیجئے گا، جو پرانے ہیں ان کے پاس تو ہوں گی ہی. ٹھیک ہے نا، الحمدللہ. تو آپ نے سنی یہ جمعے کی سنتیں. چلیے اب مسواک کی کون بتا رہا ہے؟ جی میں بتاؤں. جی بالکل بتائیے. بسم اللہ. ہاں مسواک کی سنت ہے. مسواک کو پہلے سیدھے طرف کرنا چاہیے. طریقہ بتا مطلب رہی ہیں اوپر آپ، جی طریقہ بتا رہی ہیں آپ، یہ مسواک کا طریقہ بتا رہی ہیں آپ، ہے نا. اچھا مسواک کی سنت ہے. سب جی سے پہلے تو دیکھیے اللہ کی مسواک کی رضا کا سنت سبب ہے. دیکھیے، جی مسواک کرنا سنت ہے، باقی آپ جو طریقہ بتا رہی ہیں وہ سنت طریقہ بتا رہی ہیں، اور پھر آپ اس کی جو بتائیں گی وہ فائدے بتائیں گی، ہے نا. فائدے. جی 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 بتائیے. جی کریں شروع. جی صفیہ صاحبہ کیا ہوا؟ آواز نہیں آ رہی ہے ان کی. جی مائک تو کھلا ہوا ہے لیکن آواز نہیں آ رہی ہے. جی صفیہ صاحبہ آپ تک آواز پہنچ رہی ہے میری؟ میں ہی بتا دوں کہ اپی. چلیے آپ بتا دیجیے، شاید ان کی آواز پہنچ جی نہیں پا رہی ہے تک. جی مسواک کی سنتیں. مسواک کے فائدے. مسواک کرنا سنت ہے اور ہوں اللہ تعالی کی رضا کا سبب ہے. منہ کو ہوں صاف کرتی ہے، مسوڑوں کو قوت دیتی ہے. اور نمبر 5 ہے نگاہ کو تیز کرتی ہے، منہ میں خوشبو پیدا کرتی ہے، اور کھانا ہضم کرتی ہے، دانتوں کو چمکاتی ہے، اور ہوں ام، اور بلغم. بلغم کو ختم کرتی ہے، اور تلاوت اور ذکر میں تازگی پیدا کرتی ہے، اور ہوں نماز کا ثواب بڑھاتی ہے، ہوں اور ایمان پر خاتمہ بالخیر کرتی ہے، اور اپنے اعمال نامے میں نیکیاں بڑھاتی ہے. جی ٹھیک ہے ام، ماشاء اللہ. یہ آپ نے ویسے تو 70 سے زیادہ فائدے ہیں مسواک کے، ہے نا، لیکن جی یہاں پہ ہم نے چند فائدے چند جانے ہیں. فائدے. اچھا مسواک کرنے کے کچھ آداب بھی ہیں، وہ بھی بتائیے. میری آواز نہیں آئی. ہاں آپ جی کو بہت دیر سے ہم آواز دے رہے تھے، آپ کی ادھر سے آپ کا مائک تو کھلا ہے لیکن آواز نہیں آ رہی تھی آپ کی. اچھا میں نے بتا بھی نہیں پوری سنت ہے، آواز نہیں گئی. آپ کی آواز بالکل بھی نہیں آئی، اب آ رہی ہے آپ کی آواز. چلیے آپ اور کسی کی بتا دیجیے گا. یہ صدف صاحبہ اس کے مسواک کے آداب اور بتا دیں، پھر آپ بتا دیجیے گا نا، اگلا پھر بتاؤں گی آپ کو کون سی بتانا ہے. جی اپی مسواک کے آداب ہیں. مسواک داہنی یعنی سیدھے ہاتھ سے پکڑنا نہیں. سب سے پہلے تو ہوں بکثرت مسواک کرنا، خاص طور پر وضو کے وقت مسواک کرنا. پھر اس کے بعد ہے مسواک داہنی یعنی سیدھی ہاتھ سے پکڑنا، اور جی مسواک کرنے میں داہنی طرف سے ابتدا کرنا، مطلب سیدھی طرف سے اسٹارٹ کرنا. اور جی مسواک کو چوڑائی میں کرنا چاہیے، اور مسواک کم سے کم 3 بار کرنا چاہیے. پانی الگ الگ لے کر کرنا چاہیے، اور جی مسواک کو دھو کر استعمال کرنا چاہیے، اور استعمال کرنے کے بعد دھو کر رکھنا چاہیے. اور پھر جی اور اگر مجبوری کی وجہ سے مسواک کو نرم کرنے کے لیے مطلب نہ چبا سکیں تو دوسروں سے چبوا لیں اپن. اور جی اگر مسواک نہ ہاں اور اگر مسواک نہ ہو تو انگلیوں کو اس کے قائم مقام سمجھنا، مگر اس کو اپنی عادت نہ بنانا. اور بچوں اور ماں بہنوں کو بھی مسواک کرنے کی تعلیم دینا چاہیے،
اور اور ایک اور ارے یار، ایک اور ہاں اگر بہت سارے لوگ اچھا بیٹھے ہوں. ہوں. جی متعدد جی بہت اشخاص میں اگر مسواک دینا ہو تو مطلب پہلے بڑوں کو پیش کرنا چاہیے. ماشاء اللہ. بہت تو یہ سارے ہمارے لوگ موجود ہوں تو مسواک دینا ہو تو سب سے پہلے بڑوں کو پیش کرنا چاہیے. پیش کرنا اب بھی چاہیے. مسواک تو کی یہ دعا بھی ہمارے ہے لیکن عذر ہے اس لیے میں مسواک کی دعا پڑھ نہیں سکتی. یاد ہے مجھے. اچھا ماشاء اللہ. چلیے ٹھیک ہے. تو دیکھا آپ نے سنا کہ آپ نے صدف صاحبہ نے مسواک کے ویسے تو 70 سے زیادہ فائدے ہیں لیکن یہاں پہ چند فائدے انہوں نے بتائے. اور مسواک کرنا سنت ہے، یہ سب سے بڑی بات ہے نا. اور اس کے چند فائدے بھی بتائے اور مسواک کرنے کے آداب بھی بتائے. اچھا مسواک کرنے کی دعا بھی ہے. صفیہ صاحبہ آپ سنائیں گی دعا؟ جی صفیہ میرے پاس اقتدار آپ. مسواک کی دعا نہیں لکھی ہے میرے پاس. ارے آپ نے دعا نہیں لکھی؟ نوٹ کیجیے اس نہیں کی دعا ہے نا. جی جی کچھ چیزیں جبھی تو میں بول رہی تھی PDF کا کچھ مطلب چیزیں رہ گئی ہیں. ہاں. اپی تو کیا دیکھیے آپ سنا نا، سکتے ہیں عذر میں نہیں سنا سکتے نا دعا. ہاں قرآن کی آیتوں کو پڑھنا منع بتایا گیا ہے عذر میں. لیکن توڑ مسنون توڑ دعا کے تو پڑھ پڑھ سکتے سکتی ہیں. ہیں. ہاں لیکن کچھ قرآن کی آیتیں ہوتی ہیں نا تو منع ہی کرتے ہیں، ویسے توڑ توڑ کے پڑھنا نہیں مجھے چاہیے. پتا ہی، میں نے پوچھا ہے عالمان سے، مسنون دعا تو پڑھ سکتے ہیں جو ربنا حب لنا سے شروع ہوتی ہیں، وہ بھی پڑھ سکتے ہیں. ہاں ویسے استغفار درود شریف یہ چیزیں تو ہم پڑھ سکتے ہیں. مسنون دعا بھی بتا رہی تھی پڑھ سکتے ہیں. جی جی. صفیہ صاحبہ آپ کے پاس نہیں ہے تو آپ ہے نا گروپ کی جو ریکارڈنگ ڈلتی ہے نا آپ وہاں سے نوٹ کر لیں. ٹھیک ہے. اور اپنے جی ورک میں کو کمپلیٹ کر لیں. جی جی میں نکالتی ہوں نا تو پتہ نہیں کیا کیا آ جاتا ہے اس میں. ایک آدھی مطلب جیسے کوئی سنت آئی پھر اس کے بعد اور کچھ آنے لگتا ہے تو وہ سمجھ میں ہی نہیں آتا مجھے تو. نہیں شروع سے دیکھیں گی آپ، سنیں گی تو جیسے کلاس کے دوران اب یہ جو بھی باتیں ہو رہی ہیں اپنی کلاس میں جو پڑھایا جا رہا ہے بتایا جا رہا ہے یہ سب اسی کی تو ریکارڈنگ ڈلی ہوئی ہے. تو اس میں انشاءاللہ آپ کو دعا مل جائے گی ہے نا. جی تو انشاءاللہ. آپ دیکھیے اپنا ورک کمپلیٹ کیجئے ہے نا. ایگزام کی ہوں، تیاری کرنا ہے تو یہ دعا بھی آپ لکھ کر اور اس کو یاد کر لیجئے ہے نا. میں بتاؤں انشاءاللہ. مسواک کی دعا؟ جی بتائیے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم طہر فمی ونور قلبی وطہر بدنی وحرم جسدی علی النار وادخلنی برحمتک فی عبادک الصالحین. اللہ ٹھیک ہے میرے منہ ماشاء کو اللہ. صاف ستھرا، دل ہوں. کو روشن، بدن کو پاک اور جسم کو جہنم پر حرام کر دیجیے، فرما دیجیے. جی صفیہ صاحبہ سنیے آپ نے. اب آپ نوٹ کر لیجئے گا اس کو ہے نا جی اور یاد انشاءاللہ. کر لیجئے گا. اور سبھی جن کے پاس نہیں ہے تو وہ بھی اپنے نوٹس کمپلیٹ کر لیں ہے نا. جی انشاءاللہ. جی اسی طرح ہماری غسل کی سنتیں بھی ہو گئی وہ ہے نا. غسل کے فرائض سنتیں اور غسل کا مسنون طریقہ یہ بھی ہو گیا ہے نا. غسل کی سنتیں کون سنا رہا ہے؟ جی میں سنا دیتی ہوں. غسل میں 5 سنتیں ہیں. سب سے پہلے جی گٹوں تک ہاتھ دھونا، استنجا پاک کرنا. نمبر 2. نمبر 3 ہے وضو. ہاں نمبر 3 ہے پورا وضو کرنا. نمبر جی 5 ہے پورے جسم میں سے پانی بہانا. یہ 5 سنتیں ہو گئی. اور نیت کرنا، سب سے پہلے تو نیت کرنا ہے. یہ 5 سنتیں ہو گئی. اور فرض 3 ہے. جی فرض 3 ہے کلی کرنا، ناک میں پانی نرم ہڈی تک پہنچانا اور پورے جسم میں سے پانی بہانا. یہ سنت ہے. فرض یہ فرض فرض ہیں. 3 فرض جی ہیں اور 3 5 فرض ہے، 5 سنت. سنت ہے. جی ٹھیک ہے ماشاء اللہ. زویا صاحبہ آپ کا مائک کھلا ہوا ہے، مائک بند کر لیجئے. زویا علی. جی زویا آپ کا مائک کھلا ہوا، آپ کے گھر کی آوازیں آ رہی ہیں. مائک میوٹ کر لیجئے. کچھ پوچھنا ہو تبھی کھولیے گا ہے نا. جی ٹھیک ہے. تو آپ نے غسل کی سنتیں سنی سبھی نے اور فرائض بھی. دیکھیے کسی کو کوئی ڈاؤٹ ہو
तो पूछ लीजिएगा, किसी का कुछ रह गया हो तो इसको कंप्लीट कर लीजिएगा, है ना। अपनी जैसे इन्होंने बताया गुस्ल की मतलब पूरी जिस्म पे पानी डालना, ये भी सुन्नत बताया इन्होंने, और फर्ज में भी ये बताया इन्होंने। अच्छा, वो जैसे सीधे हाथ पे से डालें, फिर डेढ़े हाथ पे से, फिर सर पे से एक बार, फिर दूसरी बार सीधे हाथ पे से, डेढ़े हाथ पे से, फिर सर पर से, इस तरह 3 बार ऐसे भी कर सकते हैं। और या फिर ऐसे भी शुरू कर सकते हैं, पहले सर पे से, फिर सीधे हाथ पर, फिर डेढ़े हाथ पर, फिर सर पर, फिर सीधे हाथ पर, फिर डेढ़े हाथ पर, इस तरह से भी 3 बार पानी बहा सकते हैं। फिर नहीं, जो मैं भी ये नहीं कह शैम्पू। रही, मतलब एक आपने इसे मिनट। सुन्नत में भी जी जी बताया और आपने इसे फर्ज में जी भी बताया, वैसे ये जी, फर्ज में माना जाता है या सुन्नत में मानूं मैं इसे? मैं इसको ये एक्सप्लेन करती हूँ ना। देखिए आप सुनिए गौर से, है ना। देखिए नमाज हम जो गुस्ल कर रहे हैं, गुस्ल में 3 काम करना फर्ज है। पहला जी है जी। मुंह भर कर कुल्ली करना, और दूसरा हम्म है नाक में पानी डालना, और तीसरा है तमाम बदन पर पानी बहाना। ठीक है ना। हम्म ये 3 फर्ज हम्म अगर हम नहीं करेंगे तो हमारा गुस्ल नहीं होगा। इसमें से अगर एक भी हम्म चीज छूटती है तो हमारा गुस्ल नहीं माना जाएगा, हमें गुस्ल को दोहराना पड़ेगा। ठीक है ना। अब हम्म बात आई सुन्नतों की। तो सुन्नत गुस्ल में 5 सुन्नतें हैं। अगर हम हम्म हाँ, ये सुन्नतें अदा करेंगे तो हमें सुन्नतों का सवाब मिलेगा। हमारा गुस्ल, तो हम ये 3 फर्ज अदा करेंगे तो गुस्ल हमारा मुकम्मल हो जाएगा। अब सुन्नतों में क्या है कि इसी काम को हम अगर 3 बार कर रहे हैं, जैसे दोनों हाथ हमने गट्टों तक धोए तो ये सुन्नत है। फिर हमने इस्तंजा किया, जहाँ पे नापाकी लगी है उसको हम साफ करेंगे, ये भी सुन्नत है। नाक में पानी डालना, ये भी सुन्नत है। और पूरा मुकम्मल वुजू करना, ये भी सुन्नत है। और तमाम पानी बदन पर 3 बार पानी बहाना, ये सुन्नत है ना। जी अगर हम जी, यही तो कह रही थी, मतलब उन्होंने पानी बहाना कहा लेकिन ये नहीं कहा कि 3 बार डालना सुन्नत है। जी जी, हाँ, ये रह गए होगा, जहन में नहीं आया एकदम। क्योंकि आपने ये चीज जी फर्ज में भी गिनाई और फिर सुन्नत में भी। जी जी जी, तो इसलिए सुन्नतों को खूब अच्छे से ध्यान से याद कीजिए, है ना। जी, इंशाल्लाह। ठीक है, अब आ गए तीन आपकी बार समझ में। पानी बहाना, और कैसे जी बहाना जी। ये भी है ना। सीधी तरफ, हाँ डेढ़ तरफ, फिर सर पर से, इस तरह भी कर सकते हैं। और पहले सर हाँ पर से, फिर सीधे हाथ, फिर डेढ़े हाथ पर से 3 बार जी, पानी दो। बहाना। फिर जी, उसके बाद अब अगर शैम्पू साबुन जो भी लगाना है अच्छे से लगाकर, और फिर जी नहा लें। जी, ठीक है माशाल्लाह। तो ये हमारा गुस्ल की सुन्नतें भी हो गई, है ना। अब बताएं वुजू की। वुजू की कितनी सुन्नतें हैं, ये देखिए सब गौर से सुनिएगा। हमारा ये 13 सुन्नत रिवीजन वुजू में क्यों हो रहा 13 है। सुन्नतें हैं और 4 फराइज हैं। हाँ, जी पहले फर्ज बता दीजिए, फिर सुन्नतें बताइए। तो सभी को इंशाल्लाह पता भी चल जाएंगे, जो नए लोग हैं उन्हें भी फायदा होगा इंशाल्लाह। जी जी, सना बताएं। लो तक पेशानी के बालों से ठोडी के नीचे तक पूरे। जी सना, आपकी आवाज रुक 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 कर आ रही है। जी, वो नेटवर्क प्रॉब्लम हो रहा है, बार बार डिस्कनेक्ट हो रही थी मैं। तो अच्छा अच्छा, जी कोशिश आवाज कर लीजिए अगर आ जाए मैं तो। वैसे जी, इधर नेटवर्क बाहर की साइड ही आ गई। अच्छा अच्छा। तीसरा है 1/4 सर का मसा करना। चौथा हम्म। है दोनों दोनों पैर टखनों तक धोना। जी, पहली रखना सुन्नत है सुने। नियत करना, दूसरी बिस्मिल्लाह पढ़ना, फिर हम्म। दोनों हाथ गट्टों तक धोना, मिसवाक करना, मिसवाक ना हो तो उंगली को उसके कायम मुकाम समझ न डालना, और कुल्ला करना, फिर 3 बार नाक में पानी डालना, दाढ़ी का खिलाल करना, ये मर्दों के लिए, हाथ पांव जी की उंगलियों का खिलाल करना, हर अज़ा को जी। 3 बार धोना। हम्म। जी, फिर आवाज रुक गई आपकी। नेटवर्क इशू हो रहा है, आवाज आ नहीं रही है अब आपकी। मैंने तो सुना दिए, नहीं आवाज नहीं आई। नहीं आई, 10 9 तक तो आई। हर उज्व को 3 बार अच्छा, धोना। जी हर अज़ा को 3 बार धोना, एक बार तमाम सर का मसा करना और दोनों कानों का मसा करना, तरतीब से वजू करना और पे दर हाँ पे वजू करना, यानी एक हिस्सा सूखने ना पाए और दूसरा धो लेना। जी अब आई आवाज। जी जी, अब आ रही है।
اور اچھا وضو کے بعد آسمان کی طرف دیکھ کر کلمہ شہادت پڑھنا، جی اشہد ان لا الہ الا ہوں اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ۔ جی ماشاء اللہ۔ اور وضو کے بعد کی دعا ہے اللہم پہلے اجعل پہلے شروع کی دعا بتائیے۔ میں انشاءاللہ آپ کو۔ اچھا، ویسے ایک چھوٹی سی دعا بھی ہے جو ہم بسم اللہ کے بعد پڑھ سکتے ہیں، پڑھنا چاہیے۔ بسم اللہ بسم اللہ العظیم والحمد للہ علی دین الاسلام کی تو وضو کے شروع میں پڑھتے ہیں، اور جی جی، وضو کے وضو درمیان میں شروع والی کرنے پڑھتے سے ہیں، پہلے کی، جی وہ یاد نہیں ہے اور آپ کو ابھی؟ یاد ہے نا؟ سنا دوں کیا؟ ابھی ہاں یاد ابھی ہے نہیں تو سنا سنا دیجیے، سکتی۔ ہاں سنا دیجیے۔ ابھی کہاں سے؟ آپ کی کائے کی پوچھ رہی ہیں؟ وضو کے درمیان کی۔ وضو شروع کرنے کی دعا بتا رہی ہوں۔ ہم سنا جی ہے؟ سنا سنا رہی ہیں آپ؟ جی سنا سنا رہی ہیں آپ، پھر اور کسی کی سنا دیجیے گا، دوسری آگے کی۔ جی سنا، آپ کی آواز پھر رک گئی۔ چلیے ان کے تو شاید نیٹ ورک ایشو ہو رہا ہے، آواز آ نہیں پا رہی ہے ان کی۔ جی فریدہ صاحبہ آپ سنا دیجیے۔ اللہم مغفر لی ذنبی وواسع فی باری ورزقی۔ غلطیاں ہیں آپ کی، نہیں دعا کو سنا صحیح ہو اپنی کیجیے۔ صحیح غلطی۔ ہاں فریدہ صاحبہ آپ کی غلطیاں ہیں، ہے نا، غلطی اس آپ کو آپ درست کر لیجیے گا۔ جی اس کو درست کیجیے گا آپ۔ اللہم اغفر لی ذنبی ووسعلی فی داری وبارک لی فی رزقی وعافینی۔ جی اور وضو شروع کرنے سے پہلے کی دعا بسم یاد ہے؟ اللہ نہیں بسم اللہ وبحمدہ علی دین الاسلام۔ ہاں نہیں یہ بھی ہے، یہ ہم بسم اللہ پڑھنے کے بعد پڑھتے ہیں، اس سے پہلے بھی ایک دعا ہے، اللہم انی اعوذ بکا۔ نہیں یہ والی یاد نہیں ہوتی۔ یاد نہیں ہے تو اس کو آپ نوٹ کیجئے اور اسے جی بھی یاد کیجئے، ہے نا، وضو شروع کرنے کی ہے۔ ایک بار میں پڑھ دیتی ہوں، جی آپ نوٹ کر اللہم لیجیے گا، ہے نا۔ انی ہوں اعوذ بک اچھی تو ہے، یاد ہی نہیں آ رہی ہے ابھی۔ چلیے میں سنا دیتی ہوں، آپ غور سے اعوذ سن بک لیجیے، ہے نا۔ من همزات الشیاطین واعوذ بک ربی ان یحضرون۔ ہاں یہ والی اللہم انی اعوذ بکا من ہمزات الشیاطین واعوذ بکا ربی ان یحضرون۔ تو جن کے پاس نوٹ نہیں ہے وہ بھی نوٹ کر لیجیے گا اس دعا کو، ہے نا۔ اچھا اور وضو کے بعد کی دعا کیا ہے وہ بھی بتا دیجیے۔ چاہیے ایک ہی ہم سنائیں؟ جی سنائیے۔ نہیں میں پوچھ رہی تھی نازمہ صاحبہ دونوں ہی دعا پڑھنا چاہیے یا ایک ہی پڑھ لیں؟ جی دیکھیے ہم جب وضو شروع کر رہے ہیں تو ہم اس دعا کو پڑھ لیں گے، اللہم انی اعوذ بک من ہمزات الشیاطین، پھر ہم نیت کریں گے اور پھر بسم اللہ پڑھ کے ہم وضو شروع کریں گے، تو پھر اس کے بعد ہم یہ والی دعا بھی پڑھ سکتے ہیں، اور پورے وضو کے درمیان ہمیں دعائیں پڑھتے ہی رہنا ہے۔ دیکھیے ہر عضو کو دہرانے کی الگ دعا ہے، لیکن اگر ہمیں پوری یاد نہیں ہے تو ہم بیچ بیچ میں جیسے ہم طہارت حاصل کرنے کی دعا پڑھتے ہیں نا، اللہم انی الحمد للہ، ارے کیا یاد نہیں آ رہی، طہارت حاصل کرنے کی دعا ہے نا غسل خانے میں جب نہانے جاتے ہیں، اللہم اجعلنی من، تو ہم وہ والی دعا بھی پڑھ سکتے ہیں، بہت ساری اللہم اجعلنی من التوابین اجعلنی من وجعلنی من المتطہرین۔ جی المتطہرین۔ تو یہ بھی ہم طہارت حاصل کر رہے ہیں، وضو میں بھی ہم طہارت حاصل کرتے ہیں، تو ہم اس وقت بھی ہم یہ دعا پڑھ سکتے ہیں۔ تو دعائیں تو ہمیں جتنی دیر ہم وضو کر رہے ہیں وضو کے درمیان ہمیں پڑھنا ہی چاہیے۔ تو ہم وضو سے شروع کرنے سے پہلے کی یہ بھی پڑھ سکتے ہیں، پھر اس کے بعد بسم اللہ پڑھنے کے بعد اس دعا کو بھی پڑھ سکتے ہیں، ہم درمیان کی بھی ہے وہ بھی پڑھ سکتے ہیں۔ جی چلیے ٹھیک ہے، الحمدللہ، تو یہ ہماری وضو کی بھی سنتیں بھی ہوئیں اور دعائیں بھی ہو گئی، ہے نا۔ اچھا اب بتائیں حدیثیں، آج کے لیے اتنا کافی ہے انشاءاللہ۔ ان کو آپ جن کے پاس نہیں ہے تو وہ نوٹ بھی کر لیں اور انہیں یاد کرنے کی بھی کوشش کریں انشاءاللہ، ہے نا۔
کیونکہ ٹائم بہت کم بچا ہے، بس 2 ہی ہفتے ہیں، تیسرے ہفتے میں انشاءاللہ آپ کے ایگزام ہو جائیں گے، ہے نا؟ تو آپ لوگ اپنی خوب اچھے سے تیاری شروع کر دیں، بہت آسان ہوگا انشاءاللہ ایگزام، مشکل نہیں ہے، بس دعائیں اور ساری سنتیں خوب اچھے سے یاد کر لیں تاکہ ہم جواب آسانی سے دے دیں۔ جی جی، آپ حدیث سنا دیجیے اب 1 سے 10 تک، 1 سے 10 تک حدیث سنا دیجیے اب آپ۔ جی فریدہ صاحبہ کو سنا دیجیے، پھر بعد میں سنا دیجیے گا آپ۔ جی جی فریدہ صاحبہ سنائیے، 1 سے 10 تک سنائیے گا آپ، سب دھیان سے سنیے گا، ہے نا؟ جس کی رہ گئی ہوں تو وہ نوٹ کر لیں اور ریوائز بھی ہو جائیں گی انشاءاللہ۔ جی سنائیے۔ ہم سنائیں؟ جی جی، تک آواز نہیں پہنچ رہی کیا؟ سنائیے نا، آپ ہی کہہ رہی ہیں فریدہ صاحبہ۔ جی، الدین الدین دین آسان ہے۔ نمبر 2، السلام قبل الکلام، بات کرنے سے پہلے سلام کرو۔ نمبر 3، انما الاعمال بالنیات، اعمالوں کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ نمبر 4، من غش فلیس منا، جو دھوکہ دے وہ مسلمانوں میں سے نہیں۔ نمبر 5، مفتاح جنت صلاۃ، نماز جنت کی کنجی ہے۔ اس کو صحیح کیجیے، اس کو صحیح کیجیے، مفتاح الجنت الصلاۃ، مفتاح الجنت صلاۃ۔ علیکم بالصدق، ہمیشہ سچ بات۔ آپ کی طرف سے آواز کیسی آ رہی ہے؟ کام چل رہا ہے، 1 منٹ میں نیچے چلی جاتی ہوں۔ بہت شور۔ تو کام چل رہا ہے۔ اچھا اچھا اچھا، چلیے سنا دیجیے۔ علیکم بالصدق، ہمیشہ صلی اللہ، گناہوں سے بچ، اللہ بن کریم کی طرف سے ہے۔ پھر سے سنائیے اس کو، آپ غلط، اس میں بھی غلطی ہو رہی ہے آپ کی، پھر سے سنائیے۔ لا حول ولا قوت الا باللہ، اس سے پہلے والی گناہوں بھی سے آپ کی غلط ہے۔ بچنے کی طاقت اور گناہ نہیں کرتا۔ علیکم بالصدق، آپ کی آپ کی آواز کلیئر نہیں آ رہی، بہت اٹک رہی ہے آپ کی آواز۔ جی ابھی بھی نہیں آ رہی؟ ہاں اب صحیح آئیے، اب پھر سے سنائیے، علیکم بالصدق، آپ کیا پڑھ لیں گے؟ یہ بھی غلط ہو رہی ہے آپ کی۔ علیکم بالصدق، آئی اپنی آواز؟ ہمیشہ سچ جی بات کہو۔ بریک ہو کے آ رہی ہے آپ کی آواز۔ لا جی حول ولا، سادہ ہے، لا حول ولا قوت الا باللہ، گناہوں سے بچنے کی طاقت اور نیک کرنے کی قوت اللہ بن کریم کی طرف سے ہے۔ نمبر 8، تنب الغضب، ہمیشہ سچ بات کہو۔ نہیں، اور غصے سے نمبر 9 بچو۔ ہے غیرکم، ارے غصے سے بچو۔ میری آواز نہیں پہنچ رہی آپ انما تک، میری الاعمال، آواز۔ 1 منٹ فریدہ صاحبہ سنیے، فریدہ صاحبہ۔ میری آواز ان تک پہنچ ہی نہیں رہی، شاید ترجمہ غلط سناتی ہوئی جا رہی ہیں آپ۔ فریدہ صاحبہ آپ ایسا کریے، ابھی آپ نا رہنے دیجیے، گروپ میں سنا دینا آپ ریکارڈ کر کے، نازمہ صاحبہ سن کے آپ کی غلطی بتا دیں گی۔ ابھی آپ کی آواز کٹ کٹ کے آ رہی ہے۔ جی آپ بعد میں سنا دیجیے گا، ہے نا؟ آپ کے ادھر شور بھی ہو رہا ہے اور ہے نا آواز بھی آپ کی بہت کٹ کٹ کے آ رہی ہے۔ جی جی میں سناؤں؟ میں سنا سنا دی رہی گروپ ہوں۔ پہ جی جی ڈال دیجیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے میری امت کے فائدے کے لیے 40 حدیثیں یاد کی، اللہ تعالیٰ فرمائے گا جنت کے 8 دروازے، جس میں سے چاہو داخل ہو جاؤ۔ حدیث نمبر 1، الدین یسرن، دین نہیں، آپ آسان ہے۔ ایک منٹ رکیے، آپ ہے نا 7 سے سنا دیجیے، جی 7 حدیث سے؟ نمبر 7۔ جی جی جی، حدیث نمبر 7، لا حول ولا قوت الا باللہ، گناہ سے بچنے کی طاقت، گناہوں سے بچنے کی طاقت اور نیک کام کرنے کی قوت اللہ ہی کی طرف سے ہے۔ اجتنب الغضب، نمبر 8 ہے اجتنب الغضب، غصے سے بچو۔ اجتنی نون زیر نی ہے، جی اجتنیب جی الغضب۔ جی جی اجتنب الغضب، غصے سے بچو۔
नंबर 9 है खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लमा। तुम में बेहतरीन वही है जो कुरान सीखे और सिखाए। नंबर 10 है अज जन्नता तहतल अक़दामिल उम्महात। जन्नत नहीं, माओ के एक कदमों के नीचे। जी, अल जन्नता है वो, अल जन्नता, अल जन्नतु तहता अक़दामिल उम्महात। फिर से पढ़िए अल इसको। जी अल हाँ, जन्ना अल जन्ना अल जन्नत अल जन्नता। जन्नतु। अच्छा जन्नतु अल जन्नत अल जन्नतु तहता अक़दामिल उम्महात। जी जन्नत माओ के कदमों के नीचे है। अल जी जन्नतु तहता अक़दामिल उम्महात। जी। जन्नत माओ के कदमों के नीचे है। कुल्लू मारूफिन सदक़ात। सदक़ा। हाँ कुल्लू मारूफिन सदक़ा। हर नेकी सदका है। अल मुस्लिम अल मुस्लिम अखू अल मुस्लिम। मुसलमान नहीं नहीं, मुसलमान का इसको भाई सही है। कीजिए, इसको सही कीजिए। अल मुस्लिमु अखुल मुस्लिम। अल मुस्लिमु अल हाँ, मुस्लिम अल मुस्लिमु मुस्लिमु अखुल मुस्लिम। अकुल हम्म, अकुल मुस्लिम जी मुस्लिम। मुसलमान मुसलमान का भाई है। जी अल अल मुस्लिमु अकुल मुस्लिम। जी। मुसलमान मुसलमान का भाई है। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। कुल्लू वशरबू वतसद्दकू फिर से पढ़िए, वतसद्दकू। फिर से पढ़िए, गलती हो रही है इसमें भी, फिर से पढ़िए। पे हम कुल्लू सुनाए। वश कुल्लू वशरबू वत वतसद्दकू। कुल्लू नहीं है कुल्लू यहाँ पे, वश कुलू है, कुलू। कुलू वशरबू, कुलू वशरबू वतसद्दकू। कुल्लू इसको कुल्लू सही वश कीजिए। हम्म। जी कुलू वशरबू वतसद्दकू। कुलू वशरबू वतसद्दकू। ठीक है, आप यहीं तक रहने दीजिए। खाओ पियो और और ना सदका ग्रुप करो। पे, जी आप है ना यहीं तक रहने दीजिए, और आप एक बार ग्रुप पे सुना दीजिएगा जितनी भी आपको याद है, तो जो गलतियां होंगी तो इंशाल्लाह उसमें आपको बता दिया जाएगा, है ना। अब 14 से कौन सुना रहा है, आगे और कोई सुना दें हम। हेलो, जी आवाज आ रही है? जी आ रही है। हम सुनाए अभी? जी सुनाइए, 14 से सुनाइएगा, है ना। जी। जी हदीस नंबर 14। हाँ अलगीबतु अशद्दु मिनज़ ज़िना। गीबत जी जिना से सख्त है। जी हदीस नंबर 15। अन नज़ाफ़तु निस्फुल ईमान। सफाई आधा ईमान है। जी। हदीस नंबर 16। इन्नल हम्म हसदा याकुलुल हसनात। हसद हम्म नेकियों को खा जाती है। जी हदीस नंबर 17। ला यदखुलुल जन्नता क़त्तात। चुगलखोर जन्नत में नहीं जाएगा। जी हदीस नंबर 18। इन्नल बिर्रा यहदी इलल जन्ना। बेशक नेकी जन्नत तक ले जाती है। हदीस जी। नंबर 19। हम्म बल्लिगु वलऊ अहया नहीं बल्लिगु अन्नी वलऊ अहया। दीन की बात दूसरों तक पहुंचाओ अगर एक ही बात हो। हदीस नंबर जी 20। हम्म कब्री हक्कुन। अजाब कब्र बरहक है। जी। ठीक है, माशाल्लाह, वो सही है। हमारा बन हो रहा था शुरू में। अच्छा अच्छा, ठीक है माशाल्लाह, है ना। और वैसे तो 25 हो गई हैं, आपको 20 ही याद हैं क्या अभी। जी अब पे हमारे पास 22 तक है तो हमें 20 ही याद हुई कि अब 25 तक कर लेंगे इंशाल्लाह। जी जी, नोट कर लीजिएगा और आगे की भी याद कर लीजिएगा, है ना। जी। अब 20 के बाद से कौन सुना रहा है, 20 से 25 याद हुई किसी को। याद तो जी करी सच्ची है थोड़ी। हाँ, पक्की कर लीजिएगा। और किसी को याद है। जी मुझे याद है पर अभी सुना नहीं पाऊंगी। सना, आपको भी याद नहीं है। सना तो शायद डिस्कनेक्ट हो गई है ना।
जी चलिए अभी ठीक है, तो माशाल्लाह। जी। वो भी नहीं सुना पाती सना साहिबा कभी, अच्छा, बोल चलिए रही ठीक है। थी मैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह अपनी ये 20 तक अपन ने आज रिवाइज कर ली हैं। 5 आप लोग और लिख लीजिएगा और उन्हें अगली क्लास में सुनाने की इंशाल्लाह कोशिश कीजिएगा, है ना? इंशाल्लाह। ये आफरीन अजहर साहिबा का मैसेज आया है, अपी मेरा नाम लिख लीजिए एग्जाम के लिए। न्यू हाँ। स्टूडेंट में नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से सही से उनको आवाज नहीं आ रही हो, बार बार डिस्कनेक्ट भी हो रही है वो। अच्छा, चलिए मैं लिख लूंगी ना। आफरीन और शायद रहमत नूर साहिबा ने भी मैसेज किया था आई थिंक। जी, नहीं उन्होंने करवा दिया नाम नोट। जी जी। तब भी ठीक एग्जाम है। ऑनलाइन होगा। एग्जाम आपका ऑनलाइन होगा? जी जी, और इसी इस मंथ की बार जो लास्ट वीक है। जैसे आप जी। लास्ट पूछ रहे टाइम तो ऑफलाइन हैं। हो गया था, इस बार ऑनलाइन ही होगा एग्जाम। हाँ, अभी तो यही बताया गया है कि ऑफलाइन होगा, ऑनलाइन होगा, लेकिन अगर कुछ तब्दीली आती है तो इंशाल्लाह ग्रुप पर आप सब एक्टिव रहें। अगर ऐसा कुछ होगा तो आपको ग्रुप पर इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। पिछली बार वैसे है ना, यही हो रहा था कि ऑनलाइन होगा, लेकिन फिर मस्जिद बुला लिया गया था, तो मस्जिद पीर साहब में हुआ था। तो अगर ऐसा कुछ होता है तो इंशाल्लाह फिर बता दिया जाएगा। और उसी दिन फिर है ना, जो मतलब भोपाल से हैं वो मस्जिद पहुंच गए थे, और जो बाहर से अदर सिटीज से हैं तो उनका ऑनलाइन उसी वक्त मतलब मोबाइल पे ही उनका भी एग्जाम हो गया था। तो अगर ऐसी कोई तब्दीली आती है इंशाल्लाह तो फिर आपको बता दिया जाएगा ग्रुप पे ही, है ना? अच्छा, असाइनमेंट आप लोगों को दिए थे, अभी भी अगर आप लोग कंप्लीट करना चाहें तो उसके 20 मार्क्स रहेंगे। अगर आप कंप्लीट कर लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है। हमने दे दिया था। जिन्होंने जी माशाल्लाह जिन्होंने दे दिए हैं तो उन्हें 20 मार्क्स में से इंशाल्लाह मिल जाएंगे। और जिन्होंने नहीं दिया है तो वो भी कोशिश करें, क्योंकि 20 मार्क्स 20 मार्क्स बहुत मायने रखाते हैं ना। तो कोशिश करें कि अपना असाइनमेंट कंप्लीट कर लें, है ना? अभी हमने एक दो क्लास मिस कर दी थी ना, तो हमारा थोड़ा सा रह गया था, सलाम के आदाब रह गए हमारे। जी, अभी मैं आपको है ना इंशाल्लाह आज या कल में सिलेबस डाल दूंगी, तो जो नए लोग हैं उनकी भी लिस्ट डाल दूंगी। जो नए लोग आ रहे हैं उनका सिलेबस अलग रहेगा। अगर आपको आपके सिलेबस में से कुछ कम है तो आप अपने क्लासमेट जो हैं या क्लास की जो रिकॉर्डिंग है तो आप वहां से उसको कंप्लीट कर लीजिएगा, है ना? लेकिन पहले चलो। आप अपना सिलेबस देख लें, परेशान नहीं हो ज्यादा, फिर उसी के जी हिसाब से आप पढ़ लीजिएगा, है ना? क्योंकि मैं जी आपकी अब जो लिस्ट बनाऊंगी ना तो उसमें लिस्ट में भी जो न्यू हैं उनके नाम अलग लिखूंगी, और जो ओल्ड हैं पुराने हैं और उनका फिर सिलेबस भी अलग अलग रहेगा, और नाम भी मैं इसमें से अभी मैंने एक साथ सबके लिख लिए हैं, फिर मैं अलग अलग करके और इंशाल्लाह लिस्ट भी डाल दूंगी, है ना? तो जो जी आपके पास कम हो तो आप कंप्लीट कर लीजिएगा। इंशाल्लाह। जी अब भी असाइनमेंट भी सबमिट होगा जो बनाया है। जी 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 बिल्कुल। जी असाइनमेंट भी आप लोगों को हो सकता है जमा करना पड़े, तो जी वो भी दिया जाएगा, क्योंकि देखिए जलसे में है ना ये चीज़ें दिखाई जाती हैं सभी को। तो जिन्होंने बना लिए हैं तो वो भी अपनी फाइल कंप्लीट रखें, कभी भी आपसे कह दिया जाएगा कि आपको लाकर जमा करना है ना? जी, क्योंकि अब देखिए अभी ये दिसंबर में एग्जाम हो रहा है, फिर जनवरी में इंशाल्लाह जलसा होगा, है ना? अब भी शब कदर से पहले हो जाएगा जल्द से जनवरी में। जी, जनवरी की लास्ट, हाँ जनवरी में ही हो जाएगा इंशाल्लाह। कोशिश तो यही रहेगी जनवरी का, क्योंकि रमज़ान से पहले पहले जलसा भी हो जाता है और एग्ज़ाम वगैरह सभी सब कंप्लीट हो जाता है ना। और हाँ एक बात और कि देखिए अब जलसा होगा तो उसमें आप लोगों को ट्रॉफीज वगैरह दी जाएंगी, आप लोगों के सर्टिफिकेट मेडल्स। और आप समझ सकते हैं कि जलसा होता है तो कितने सारे काम होते हैं। तो जी आप लोग कंट्रीब्यूशन भी करें तो अच्छा रहेगा अपने इदारे के लिए, है ना? क्योंकि उससे बहुत सहूलत हो जाती है कामों को करने में। पार्टिसिपेट भी कर तो सकते आप हैं। जी, आप उस पे आपको वो बार कोड दे दिया जाएगा, तो आप चाहें तो ऑनलाइन भी कर सकते हैं, है ना? जी नहीं, जी जलसे में पार्टिसिपेट भी कर सकते हैं अपन। जी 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 बिल्कुल, जलसे में भी पार्टिसिपेट, अच्छी याद दिलाई आपने। आप लोगों में से कोई जी अब इंटरेस्टेड हो तो बताइए, क्योंकि है ना नाम नाम अभी नोट नोट करने हो रहे हैं। कोई। नाम जी नोट करवा दीजिए, बल्कि आप जो भी करना चाहते हैं फिर आप, हाँ जो भी आप पार्टिसिपेट जो भी आप लेना चाह रहे हैं, फिर अपी की आपको जाके एक बार सुनाना पड़ेगा। अगर उन्होंने
फाइनल और कर आप दिया लोग तो प्रैक्टिस भी करती रहिएगा अपने एग्जाम्स के साथ साथ पार्टिसिपेट्स को, फिर उनका ग्रुप भी अलग बनाया जाएगा, उनको वहां पर ऐड किया जाएगा। जी, तो आप लोग बता दें जो भी पार्टिसिपेट करना चाह रहे हो तो अपने नाम भी नोट करवा दें। इसके लिए तो वो नाम नोट करवा दीजिए मेरे पास, और ये भी बता दीजिए, और कांटेक्ट नंबर भी आपका। ये हाँ, उस पे कर देंगे ग्रुप पर मैसेज आपको। ग्रुप पे आप अभी नाम लिखवा आप दीजिए। चाहें तो अभी आप सदफ को नाम लिखवा दें, अपना नाम और नंबर दे दें आप चाहें तो। जी, अम्मी से परमिशन लेके फिर हम आपको करवा देंगे। चलिए ठीक है, आप ग्रुप पे भेज दीजिएगा, मैं देख लूंगी इंशाल्लाह। और क्लास में जितने भी लोग मौजूद हैं जो भी पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो अभी अपना नाम नोट करवा दें, है ना। मेरा लिख लीजिए सदफ साहिबा। जी समरीन आबिद, किस चीज में लिख लूं आपका? अभी नाम लिख लीजिए फिर बता देंगे हम। चलिए ठीक है। और आप लोगों से एक बात और पूछना थी कि किसी को बहुत अच्छे से अशार पढ़ना आते हैं क्या? क्योंकि इसमें एक है ना प्रोग्राम बेदबाजी का भी होगा। जी, उसके लिए हमें काफी सारे, लास्ट जी टाइम तो बहुत कम लोग थे, इस बार हमें थोड़े से लोग चाहिए। अशार जी, अशार क्या होता है? गजल अशार मतलब शेर होते हैं, जैसे अपने नबी की शान में होते हैं, अल्लाह पाक के लिए होते हैं। शाहनामा इस्लाम में थे, जैसे शाहनामा इस्लाम में लिखा है। जी जी, बहुत सारे, और आपको बता दिए जाएंगे नए अशार, बस पढ़ना आना चाहिए, अच्छे से बोलना आना चाहिए अशार। याद होने चाहिए क्योंकि वहां बिना देखे जी, आपको बिना बोल देके देगा। जी, बोलना है। जैसे ऐसा समझ लीजिए जैसे हम हिंदी में अंताक्षरी खेलते थे ना कभी जी जी, ऐसे तरह ही ये शेर बेदबाजी का शायरी। फर्क। लेकिन जी, इसमें लेकिन ये उर्दू प्यार के वर्ड, मोहब्बत पे नहीं होंगे, इसमें प्यार मोहब्बत पे अशार नहीं होते अल्लाह की शान में। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में शेर व शायरी मतलब उस तरह के अशार पढ़े जाते हैं ना। मुझे आती है बहुत अच्छे से अशार पढ़ना। आप आप पर मैं लेकिन तो आप यूपी से हैं जलसे में कैसे आएंगी, आप आ सकती हो तो। आप तो यूपी से, आप जी, इसलिए तो मैंने अपना नाम नोट नहीं करवाया, यूपी से कैसे आऊँ। नहीं आ सकती हैं आप, लोग आते हैं बाहर से, ग्वालियर से और बिहार से भी आते हैं। जी हाँ से बात करनी पड़ेगी। चलिए ठीक है जी, और कोई इंटरेस्टेड हो तो बताएं, जल्दी जल्दी आप अपने नेम नोट करवा दीजिए। हमारा भी नाम लिखना। आपका नाम? जी, एक एक करके बोलिए, आप लोगों की आवाज ब्रेक हो रही है, सब एक साथ बोल रहे हैं तो। सदफ साहिबा क्या तस्वीर से पढ़ना पड़ता है क्या? फरीदा साहिबा, आपकी आवाज नहीं आ रही। इधर काम चल रहा है ना, इसलिए गड़बड़ हो रही है। जी, और कोई नाम लिखवाना चाह रहे हैं आप बता दीजिए। सदफ साहिबा आप कहाँ रहती? नाजरीन भोपाल में छोले पे जो रहती है वो पढ़ देंगी। मैं यहीं पर रहती हूँ, चौकी मामबड़े पर। आप नहीं नाजरीन साहिबा को नहीं जानती हैं? नाजरीन साहिबा? जी, नाजरीन साहिबा तो हॉस्पिटल में एडमिट है अभी। जी, जो छोले पर रहती है ना, मैं उनकी भतीजी हूँ। अच्छा अच्छा, माशाल्लाह। चलिए, और कोई नाम दे रहा हो जल्दी से न तो नोट करवा दीजिए, नहीं तो सोच समझ कर आप ग्रुप पर भी नाम दे सकते हैं ना, जैसे अगर अभी कोई डिसाइड नहीं जी, कर अपना पाया हो। नंबर और आपको जिस चीज में भी पार्टिसिपेट करना हो वो टॉपिक आपका, और सेंड कर दीजिएगा। आप मेन ग्रुप पे करिएगा, आप सब सेंड, है ना। और कंट्रीब्यूशन का भी ख्याल रखिएगा, कंट्रीब्यूशन सभी को इंशाल्लाह करना है ना। जी जी, चलिए ठीक है। और किसी का कोई सवाल
کیونکہ ٹائم بہت زیادہ ہو گیا ہے، دوسری کلاس بھی اسٹارٹ ہونی ہے نا. جی چلیے تو ہم دعا پڑھ لیں. باقی جن کے نام رہ گئے ہیں یا جو پارٹیسپیٹ کے لیے نام دینا چاہتے ہیں تو آپ گروپ پر بھی دے سکتے ہیں نا. اور ایگزام کے لیے بھی جن کا نام رہ گیا ہے، جنہوں نے ابھی نوٹ نہیں کروایا تھا، تو وہ بھی گروپ پر اپنا نام دے دیں، ہے نا. چلیے بسم اللہ الرحمن الرحیم، دعا پڑھ لیتے ہیں. ربنا تقبل منا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم إنك أنت السميع العليم وتب علينا وتب علينا انك انت التواب الرحيم إنك إنك أنت التواب الرحيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والحمد لله رب العالمين. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ اٹینڈنس وبرکاتہ. نہیں ہے. اٹینڈنس، جی اٹینڈنس آپ لوگ گروپ پر ڈال دیجئے گا. ویسے میں نے اب گروپ جی اسکرین شاٹ لے لیا ہے. آپ لوگ گروپ پر ڈال دیجئے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. السلام